अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अलबिर ला यबला वज़्ज़ंब ला युनसा वद्दय्यान ला यमूत एमल मा शेता कमा तदीनु तुदान। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, नेकी कभी पुरानी नहीं हो सकती, गुनाह कभी भुलाया नहीं जा सकता, और बदला देने वाले, जजा देने वाले खुदा को कभी मौत नहीं आ सकती। तो मेरे आका फरमाते हैं, तुम जैसा करोगे वैसा भरोगे, तो जो चाहो तुम करो, जो करोगे वो भरोगे। याद रखना, आज बहू हो कल सास बनोगी। अगर आज अपनी सास का तुमने बेइज्जती की, उनकी बेहुरमती की, उनको घर से निकाला, जैसा सुलूक सास बन करके, बहू बन करके तुमने अपने सास ससुर के साथ किया, तुम्हारी बहुएं भी उससे बदतरीन सुलूक तुम्हारे साथ करेगी। और सुन लो, बीवियों के कहने पे माँ बाप को छोड़ने वाले जवान, अच्छी तरह कान खोल के सुन ले, आज तू अपने माँ बाप के साथ जैसा सुलूक करेगा, तेरी आने वाली नस्लें उससे बदतरीन सुलूक तेरे साथ करेगी। और अगर तूने अपने माँ बाप की खिदमत की, इंशाअल्लाह इससे बेहतर खिदमत तेरी औलाद करेगी। अगर चाहता है अपनी दुनिया में जन्नत संवारना, तो अपने माँ बाप की खिदमत कर। आज दे इस सिलसिले में एक आखिरी बात अर्ज करके बात मुकम्मल कर दूं। आज माँ बाप की आंखों में आंसू है, आज माँ बाप मस्जिदों के सीने पे बैठकर भीख मांग रहे हैं, आज माँ बाप अल्लाह अकबर दर दर के भिखारी बने हैं। जब तक बच्चे होते हैं कहते हैं मेरी माँ मेरा बाप, मेरी माँ मेरा बाप, मेरी माँ मेरा बाप, और जब जवान हो जाते हैं और बारी आती है खर्चा करने की, तो एक भाई दूसरे कहते तेरा बाप नहीं है, तू नहीं खर्चा करता, तेरी माँ नहीं, तू नहीं खर्चा करता, तेरा बाप नहीं, तू नहीं खर्चा करता। बचपन में मेरा माँ मेरी बाप, मेरी माँ मेरा बाप था, और जवान हो गए तो तेरी माँ तेरा बाप। बाप बीमार पड़ा माँ, तो कहते हैं यार मैं कितना खर्चा करूं। सोच अगर इसकी जगह तेरा बच्चा बीमार हो गया होता तो यही करता तू, तेरी बीवी बीमार हो गई यही करता तू। सुन लो, मस्जिद मदरसे पर भी खर्च करने पे वो अजर नहीं है जो माँ बाप पे खर्च करने में। हमारी दौलत के सबसे ज्यादा हकदार हमारे माँ बाप है। अपने माँ बाप की कद्र करो, वो तुम्हारी जन्नत भी है और वो तुम्हारी जहन्नम भी है। अगर उनको राजी कर लिया जन्नत है तुम्हारी, नाराज कर लिया जहन्नम है। जब तक माँ बाप खुश नहीं अल्लाह भी राजी नहीं। अल्लाह की रजा माँ बाप की रजा में। कमाओ, उन पे खर्च करो, कमाओ, उन पे खर्च करो, जितना खर्च कर सकते हो करो, बल्कि उनकी खुशी के लिए अगर कोई नुकसान उठाना पड़े उठा लो, नहीं होगा कोई नुकसान। उनका दिल जीतने के लिए कोई नुकसान उठाना पड़े उठा लो, नहीं होगा कोई नुकसान, कोई नुकसान नहीं होगा। आइए वो जो बात करने चला था एंड पे यही, कितना भी नुकसान उठाओगी उनके कहने पर कोई नुकसान नहीं, अल्लाह उसकी भरपाई कर देगा, उसका सिला देगा। हमारे बहुत करीब एक बुजुर्ग हैं, हजरत सैयदी मखदूम माहिमी रहमतुल्लाह अलैह, कुतुब कोकन कहते हैं उनको। उनकी जिंदगी में पढ़ रहा था तो मैंने उनकी जिंदगी में देखा कि आपको पढ़ने का बड़ा शौक था। हालांकि अगर आप जानते हैं हजरत मखदूम, उनके उर्स की तारीख भी अभी एक हफ्ता पहले कमोबेश गुजरी है, इसलिए उनका नाम ले रहा हूँ, वरना जहन में तो बहुत सी हस्तियाँ आ रही है, लेकिन बहरहाल उनके उर्स के अय्याम चल रहे हैं। चंद दिनों पहले विसाल की शब, 8 जमादुल आखिर उनके विसाल की शब है। और मखदूम साहब ऐसे आलिम है हिंदुस्तान के कि उनकी किताब मिस्र के जामे अजहर में भी पढ़ाई जाती है। लेकिन आपको हैरत होगी कि वो पढ़े किसी मदरसे में नहीं, जो किसी मदरसे में नहीं पढ़ा उसकी इतने बड़े मदरसे में किताब पढ़ाई जा रही है। अब आप सोचें, नौजवानों के लिए खास तोहफा, कुछ याद रहे ना रहे ये याद रखना, मखदूम साहब को बड़ी तमन्ना थी मैं आलिम बनूं। कुछ बच्चों को बचपने से शौक होता है मैं ये बनूंगा, उनको शौक था मैं आलिम बनूं। अम्मी से अम्मी मैं आलिम बनूं। अम्मी ने कहा बेटा मैं बेवा हूं और तू अगर घर छोड़ के जाएगा, पहले मदरसे ऐसे नहीं चलते थे ना, गली गली मोहल्ले में, समरकंद जाना, बुखारा जाना, इधर जाना उधर जाना, उलमा बहुत मुख्तसर थे। और ये तकरीबन कमोबेश 500 साल से जायद की बात है जो मैं आपको बयान, और भी जायद हो। मखदूम साहब ने कहा अम्मी मुझे आलिम बनना। फरमाया बेटा तू जाएगा, मैं तेरे बगैर कैसे रहूंगी, तूने नहीं जाना। खूब लिपट लिपट के रोए। कहा माँ मैं ऐसे ही रह जाऊंगा। तो कहा हाँ बेटा मैं दुआ करूंगी इंशाअल्लाह ताला ऐसे नहीं रहेगा तू। दोस्तों ने कहा चलो मखदूम अली चलते हैं।
بلکہ مخدوم بھی اس وقت نہیں کہا جاتا، کہا چلو علی چلتے ہیں، علی چلتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، میری امی کا کہنا توڑ کے نہیں آؤں گا۔ تو کہا کہ پھر پڑھو گے نہیں؟ کہا ان پڑھ رہ جائیں گے لیکن ماں کا دل توڑ کر نہیں جائیں گے۔ سبحان اللہ، سبحان ان پڑھ رہ جائیں گے، ماں کا دل توڑ کے نہیں جائیں گے۔ اب آپ سے پوچھتا ہوں، یہاں تو اگر کوئی لڑکی پسند آ گئی، آپ کا دل ٹوٹے یا چکنا چور ہو جائے، ہم تو کریں گے اسی کے ساتھ۔ میں کہتا ہوں اگر ماں باپ کا حق کوئی جانے حق تو سوچے کہ آپ کے لیے میں جان بھی دے سکتا ہوں۔ چند محلے کی ادھر ادھر کی لڑکیوں کے پسند آنے پر اتنے ماں باپ کے ساتھ بغاوت۔ سنو، اگر ماں باپ خوش نہیں تو شہادت کے بعد بھی جنت نہیں ملنا۔ جب ماں باپ کی ناراضگی کی وجہ سے شہید ہو کر بھی جنت نہیں مل سکتی تو ماں باپ کو ناراض کر کے اپنی پسند کی لڑکیوں سے شادی کرنے والوں تمہیں کبھی خوشی نہیں مل سکتی، نہیں مل سکتی خوشی۔ جاؤ لکھ لو، اگر کرنا ہی ہے پہلے راضی کرو ماں باپ کو، ان کے پیر پکڑو۔ میں تو کہتا ہوں میری قوم مسلک اعلیٰ حضرت کا نعرہ لگا رہی ہے برسوں سے، لیکن مسلک اعلیٰ حضرت کو ہم نے کتنا سمجھا؟ آؤ فکر رضا دیکھو، امام احمد رضا لکھتے ہیں، کیا لکھتے ہیں؟ فرماتے ہیں کہ ماں باپ سے بات کرنے کے آداب میں سے ایک ادب یہ ہے کہ ایسے ہی بات مت شروع کر دیا کرو جا کر کے، پہلے ان سے اجازت لو۔ یہ ماں باپ کی آداب ہے اہل سنت میں۔ ہمارا ہی مسلک تو پورا کے پورا ادب ہے، الدین کلہ ادب۔ ہمارے یہاں جتنا ادب ہے ان کا اتنا ادب کا ہے۔ کہا ماں باپ سے پہلے اجازت لو بات کرنے سے پہلے، اور اگر وہ اجازت دے تو ایسی بات کرو جیسے غلام اپنے آقا سے بات کرتا ہے۔ آج تو ماں باپ سے نوکروں کی طرح بات کرتے ہیں، نوکروں کی طرح انہیں ڈرا کے رکھتے ہیں۔ مجال ہے باپ بیٹے کے سامنے کوئی مشورہ دے دے، مجال ہے ماں بہو کے سامنے کوئی بات کر دے، یہ حالات ہیں۔ اور میرے آقا نے فرمایا قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ اولاد ماں باپ کو غلام بنا کے رکھیں گے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے ماں باپ کو اولاد غلام بنا کے رکھیں گے۔ دوستوں سے تو محبت ہوگی، ماں باپ سے اتنا پیار نہیں ہوگا۔ کہاں ہے؟ تباہی کے سوا کچھ نہیں، بربادی کے سوا کچھ نہیں۔ اپنے ماں باپ کی قدر کرو۔ میرا دل اس پر بڑا جو ہے وہ پھیلتا ہے، اور میرے دل کا درد کہ میں جو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، بڑی باتیں ذہن میں آتی ہے لیکن خیال آتا ہے کہ کہیں طبیعت پہ بار نہ ہو، سردی تکلیف نہ پہنچائے، تو جلدی سے بات مخدوم صاحب کی بات پوری کروں۔ لیکن یہ میں نصیحت کے قابل نہیں، لیکن ایک نصیحت آپ کو کرتا ہوں، اگر دنیا اور آخرت کی کامیابی چاہتے ہو تو اپنے ماں باپ کے ساتھ وفا کرو، ان کو خوش کرو۔ ہاں اگر ماں باپ خلاف شریعت کوئی کام کہے اس وہ نہیں ماننا، لیکن اس میں بھی ان کو جھڑکنا نہیں، تڑکنا نہیں، زور سے نہیں چلانا، خیال کرنا۔ کوئی خوشی نہیں ہے، کوئی خوش ان کے دامن میں کوئی خوشی نہیں جن کے دامن میں ماں باپ کی دعا نہیں۔ پہلے ماں باپ کی دعا لو، یہ بڑی چیز ہے۔ مخدوم صاحب کو دوستوں نے کہا کہ نہیں چلو گے علی؟ کہا کہ ان پڑھ رہیں گے، ماں کا کہنا توڑ کے نہیں آئے۔ بس صبح ہوئی، دوستوں تو چلے گئے علم حاصل کرنے کے لیے جس کو جہاں جانا تھا۔ صبح ہوئی، سمندر کے کنارے دیکھا ایک بڑے خوبصورت سے شخص ہے۔ انہوں نے کہا علی ادھر آؤ۔ انہوں نے سلام کیا، آپ میرا نام جانتے بزرگ؟ میں نے کبھی آپ کو دیکھا نہیں۔ تو کہا میں خضر ہوں، میں خضر ہوں، اور تو نے ماں کی فرما برداری کر کے رک گیا، اللہ کو تیری ادا اتنی پسند آئی کہ اب اللہ کا حکم ہے کہ میں تجھے علم پڑھانے کے لیے آیا کروں گا، لیکن میرا مجھ سے وعدہ کرو، توجہ، مجھ سے وعدہ کرو یہ بات کسی سے کہو گے نہیں، اگر کہہ دیا تو دوسرے دن سے میں نہیں آؤں گا۔ ٹھیک ہے، روز آتے پڑھتے، کوئی محدث سے پڑھ رہا ہے، کوئی شیخ الحدیث سے پڑھ رہا ہے، کوئی کسی سے، لیکن ماں کا فرما بردار خضر سے پڑھ رہا ہے۔ یہ ماں باپ کی دعا، ماں باپ کی دعا کی برکت ہے۔ پھر کیا ہوا؟ اللہ اکبر، پھر ایک دن ایسا آیا، ماں نے کہا تم علی لیٹ تاخیر سے آتے ہو، فجر میں جاتے ہو، تاخیر سے بہت غلط صحبت میں تو نہیں بیٹھتے ہو، تم غلط لوگوں کے ساتھ تو نہیں بیٹھتے ہو، کیوں دیر کرتے ہو؟ اب بتا دیں تو کل سے خضر نہ آئے، نہ بتائے تو ماں کا دل ٹوٹے، کشمکش ہے۔ بتاتے ہیں کل سے خضر نے نہیں آنا علیہ السلام، اور اگر نہ بتائے ماں کا دل ٹوٹتا ہے۔ سوچا خضر نہ آئے نہ صحیح، دل نہیں توڑیں گے امی کا،
ماں کو بتا دیا امی غلط صحبت میں نہیں، میں تو حضرت خضر کی صحبت میں بیٹھتا ہوں، علم حاصل کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا تھا راز بتاؤ گے، کل سے نہیں آئیں گے، امی ابو نہیں آئیں گے، امی ابو نہیں آئیں گے۔ راز افشا ہوا اور اب میرا قصہ تمام ہوا۔ ماں نے کہا کوئی بات، اللہ کرم فرمائے گا۔ کل گئے، جب وہاں پہنچے بہت روئے تھے، لپٹ کے ابو نہیں آئے۔ کل گئے تو موجود تھے، لیکن کہا پڑھانے نہیں آیا، خوشخبری سنانے آیا۔ سبحان اللہ۔ اگر ماں سے اپنا راز چھپا لیتا تو میں تجھے پڑھانے آتا جیسے آتا تھا، لیکن اب پڑھانے نہیں آیا ہوں، تجھے بتانے آیا ہوں۔ ماں سے تو نے راز نہیں چھپایا نا، تو اللہ نے پھر میری محتاجی بھی تیری ختم کر دی، اور تیرے سینے کے اندر اللہ نے خود علوم اڈیل دیے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اللہ نے علم ڈال دیا تیرے سینے میں، اللہ نے علوم ڈال دیے۔ دیکھو یہ ماں سے وفا کا مطلب۔ تھوڑی تکلیف آتی ہے، بوڑھوں کو سنبھالنا سب کے بس کی بات نہیں، یہی تو بات ہے۔ ہمارے بچپن میں جب ہم بے عقل تھے ماں باپ نے سنبھالا، اب وہ جب بوڑھے ہو گئے انہیں سنبھالو، نہیں سنبھالو گے مرتے وقت کلمہ بھی نہیں آئے گا، عذاب قبر کا شکار ہو جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ میری قوم پہ رحم فرمائے، گفتگو کے درمیان کوئی غلطی ہو تو اللہ معاف فرمائے، ہم سب کو عمل کی توفیق دے۔ استغفر اللہ ربی ان ربی لغفور الرحیم وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔